امام ربانی حضرت مجدد الثانی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جس بندے نے اپنے اندر سے تکبر اور عجب کو ختم کرنا ہو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے کو دوسروں سے کم تر سمجھے، چھوٹے سے بھی، بڑے سے بھی، نیک سے بھی، بد سے بھی، اور کافر سے بھی، حتیٰ کہ جانور سے بھی. اب یہ تھوڑا سا ثقیل مسئلہ ہے مگر اس کو ذرا کھولتے ہیں. دیکھیں، چھوٹے سے اپنے کو کم سمجھنا، اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ یہ چھوٹا ہے، اس کو تو وہ گناہ کرنے کا موقع ہی نہیں ملا جو میں کر چکا ہوں، تو بھائی یہ مجھ سے اچھا ہے. بات سمجھ میں آتی ہے؟ جو عمر میں بڑا ہو اس کے بارے میں سوچے، او میری تو عمر ہی اتنی نہیں جتنی نیکیاں یہ کر چکا، اس نے تو زندگی کے اتنے رمضان گزار لیے، اتنی نمازیں پڑھ لی، تو یقیناً یہ تو مجھ سے بہت اچھا ہے. تو چھوٹے اور بڑے کو اپنے سے بہتر سمجھنا یہ ذرا آسان ہے. پھر نیک کو اپنے سے بہتر سمجھنا یہ بھی آسان ہے، مگر برے کو بہتر سمجھنا، اس کا طریقہ یہ کہ انسان یہ سوچے کہ وہ اگرچہ برا ہے مگر اس وقت ہے نا. اور شریعت کا اصول یہ ہے کہ جو بندہ سچی توبہ کرتا ہے، اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، اللہ گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتے ہیں. لہذا یہ بندہ اگر ابھی توبہ کر لے گا تو اتنے گناہ نیکیاں بن جائیں گے، یہ پھر مجھ سے بہتر ہو جائے گا. یہ بات ذرا سمجھیے، برائی سے نفرت ہونی چاہیے، برے سے نفرت نہیں ہونی چاہیے. اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ جیسے ڈاکٹر لوگ ہوتے ہیں، وہ بیماری سے بچتے ہیں، ڈرتے ہیں، گلوز پہنتے ہیں، اپنے آپ کو فوراً وہ کیمیکل چھڑکتے ہیں کہ جس سے ان پر کوئی جراثیم عمل نہ کر سکے، فلاں نہ کر سکے، مگر وہ بیمار سے تو نفرت نہیں نہ کرتے. بیمار کو تو گلے لگا رہے ہوتے ہیں، بیمار کا تو آپریشن کر رہے ہوتے ہیں، اس کی خاطر محنت کر رہے ہوتے ہیں، راتوں کو جاگ رہے ہوتے ہیں. تو جیسے ڈاکٹر بیمار سے نفرت نہیں کرتا، بیماری سے نفرت کرتا ہے، ہم بدکار سے نفرت نہ کریں، بدکاری سے نفرت کریں. تو آگے کافر کو بھی وہ کیسے؟ کہ حدیث پاک ہے کہ جو بندہ کلمہ پڑھ لیتا ہے، الاسلام یحدم ما کان قبلہ، جو پیچھے کے سب گناہ ہوتے ہیں کلمہ پڑھنے سے اللہ سب گناہوں کو معاف فرماتا ہے. تو بھائی پوٹینشیل تو اس میں بھی ہے، وہ آج کلمہ پڑھ لے اس کے گناہ زیرو، ہمارے سر پہ تو پہاڑوں جیسے گناہ ہے. تو یہ بات بھی کچھ سمجھ میں آ گئی. لیکن چوتھی بات سمجھنا کہ جانور اچھے، وہ تو سمجھ میں نہیں آتی. انسان کہتا ہے میں انسان ہوں، اشرف المخلوقات ہوں، جانور کیسے اچھے؟ مگر حضرت مجدد ثانی رحمۃ اللہ نے جو لکھا ہے نا، قرآن نے بھی اس کی تصدیق کر دی، فرمایا کہ جو لوگ غافل ہیں، گناہوں کی زندگی گزارتے ہیں، اولئک کالانعام بل ہم اضل، جانور ہیں، جانوروں سے بھی بدتر ہیں. تو بھائی جانوروں سے بدتر کا نام تو لیا گیا نا. بني دبا، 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 بني دبا،